الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق اللہ مولانا العظیم. معزز سامعین و ناظرین، سورہ کوثر مکی سورت ہے، اور اس سورت کے اندر تین آیات ہیں. ترتیبی اعتبار سے اس سورت کا نمبر 108 ہے، اور نزولی اعتبار سے اس کا نمبر 15 ہے. اس سورت کی ابتدا میں انا اعطینا کل کوثر سے اس کی ابتدا ہوئی ہے، اور اسی سے پھر اس سورت کا نام سورہ کوثر لیا گیا ہے. کوثر جنت کی اس نہر کا نام ہے کہ جس سے تمام نہریں نکلتی ہیں، اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ نہر خاص ہے. اور اسی طرح کوثر کا معنی خیر کثیر کے بھی ہیں. سورہ عادیات کے بعد سورہ کوثر کا نزول ہوا، اور اس صورت کے اندر فرمایا کہ انا اعطینا کل کوثر فصل لربک وانحر. زمانے جاہلیت میں دستور تھا کہ جس کی نرینہ اولاد ہوتی وہی قربانی کرتا. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کی جب وفات ہو گئی تو مخالفین نے کہنا شروع کیا کہ اب ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نعوذ باللہ نام و نشان ختم ہو جائے گا، یعنی آگے نہ ان کی نسل چلے گی اور نہ ہی ان کا نام باقی رہے گا، اور قربانی بھی نہیں کر سکتے. تو اس کے اوپر سورہ کوثر نازل ہوئی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ نے اپنے رسول کو کوثر عطا فرمائی ہے. کوثر کے بہت سے معنی ہیں، حوض کوثر بھی، اور بہت زیادہ خیر اور بھلائیاں بھی. سب معنوں کے لحاظ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوثر عطا فرمائی. لہٰذا فرمایا کہ فصل لربک وانحر، آپ نماز بھی پڑھیں، قربانی کریں. ان نشانیک هو الابتر، اور آپ کے دشمن جو آپ کو تانا دے رہے ہیں بے نام و نشان ہونے کا، فرمایا کہ آپ کے دشمنی بے نام اور نشان ہو کر کے رہیں گے، اور آپ کے نام کا غلغلہ قیامت تک جو ہے وہ بلند ہوتا رہے گا. اس سورت میں تین مقاصد بیان ہوئے ہیں. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کا فضل اور احسان کہ اس نے آپ کو کوثر عطا فرمائی، اور اس طرح میں نے عرض کیا کہ کوثر جنت کی وہ نہر ہے جہاں قیامت کے دن پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کو جام بھر بھر کر کے پلائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے کوثر کا یہ جام ہمیں بھی نصیب فرمائے. چونکہ کوثر کا معنی خیر کثیر ہے، اس لیے نبوت اور کتاب، حکمت، علم اور حق شفاعت، مقام محمود اور معجزات، قرآن کریم، ان تمام کے اوپر جو ہے یہ کوثر کا اطلاق ہو سکتا ہے، اور ان سب کو کوثر جو ہے وہ قرار دیا گیا ہے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ کوثر جیسی عظیم نعمت کا شکر ادا کرنے کے لیے آپ نماز کی پابندی فرمائیں، اور اللہ رب العزت کے لیے قربانی دیں. آپ کو یہ بشارت سنائی گئی کہ آپ کے دشمن جو ہیں وہ ذلیل اور خوار ہوں گے، بے نام و نشان ہوں گے، اور ان کا نام و نشان مٹ جائے گا. اور پھر ایسا ہی ہوا کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن تھے، جو آپ کو بے نام و نشان ہونے کا طعنہ دے رہے تھے، آپ کا نام تو ہر جگہ اور 24 گھنٹے دنیا کے اندر، پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ بلند ہو رہا ہے.
لیکن آپ کے دشمنوں کا نام و نشان جو ہے وہ مٹ چکا ہے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.